کا جو مسئلہ ہے وہ اچھے طریقے سے ہمیں پتہ لگ جائے تو پھر ہی ہم آپ کی مدد کریں، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ہم سے مدد لینی ہے تو استخارے میں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور جس شہر میں، ملک میں آپ رہ رہے ہیں اس کا پتہ بھی آپ نے سینڈ کرنا ہے تاکہ پراپر ان سے آپ کی مدد کی جا سکے۔ سارا مسئلہ بھی آپ بیان کریں ڈیٹیل سے کہ آپ کو پرابلم کیا آ رہی ہے، تو انشاءاللہ ضرور مدد کی جائے گی۔ اور آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اپنے پیاروں کے دلوں کو موڑنے کے لیے، مسخر کرنے کے لیے، محبت کو اجاگر کرنے کے لیے، خواہ وہ میاں بیوی ہیں یا کوئی اور رشتہ ہے یا ایسا رشتہ ہے جس کو جو آپ سے بہت زیادہ ناراض ہو گیا، روٹ گیا، اگر آپ کے کوئی عزیز و قارب بھی ناراض ہے ان کے لیے بھی یہ آپ کر سکتے ہیں عمل، بہت نایاب ہے۔ اگر کوئی دشمنی پر بھی اتر آیا ہے اس کے لیے بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ دیکھیے گا کہ کتنی جلدی اس سے فرق پڑتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے، اس کو ناجائز استعمال نہ کریں اور اس کا غلط استعمال نہ کریں، یا ان لفظوں کو الٹا پلٹا کرنا پڑے، عمل کو خراب نہیں کیجیے گا۔ اور اجازت ایک دفعہ عمل کی ضرور لے لیجیے گا اگر آپ کو کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، جنات کا، یا جیسے کاروبار کی بندش ہو جاتی ہے، رشتوں کی بندش ہو جاتی ہے، رشتوں میں نااتفاقی پیدا ہو جاتی ہے، یا کسی بھی قسم کا جو ہے باہر جانے کی پرابلم ہوتی ہے، میاں بیوی کی پرابلم ہوتی ہے، رشتوں کی پرابلم ہوتی ہے، تو ضرور ایک دفعہ اس بہن کو یاد کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اچھا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایک انگوٹھی لینی ہے، انگوٹھی ایک، مطلب کہ انگوٹھی ایسی ہو جس کے اندر نگ لگا ہو، نگینا یا حقیق۔ مرد حضرات جو ان سے ہیں زیادہ تر جو ہوتے یاقوت ہو جاتا ہے یا مطلب کہ یہ حقیق ہوتے ہیں، یہ اس طرح کی چیز ہوتے ہیں، اس طرح کی کوئی آپ نے رنگ لینی ہے نا، انگوٹھی لینی ہے۔ اب آپ نے وہ لینی ہے، وہ مطلب کہ ہو نگ، لڑکیاں بھی اگر لے رہی ہیں تو نگ ہو بڑا سارا، جیسے ایک پتھر لگا ہو یا نگ لگا ہو نا ایسا۔ اب آپ نے اس کے نیچے جو اونچا ہے کسی پینٹ سے یا پھر مارکل سے یا جس سے آپ کو مناسب لگے، لیکن یہ کہ 7 دن تک وہ مٹے نہیں، 7 دن تک وہ مٹے نہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، چھوٹا سا آپ مارکل لے لیجیے گا، مارکل سے آپ نے نا چھوٹا سا لکھ دینا یا رحمانو یا رحیم، یا رحمان یا رحیم، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ نے لکھ دیے، اور نیچے جو اونچا ہے نا اس کے صرف 786 لکھ دیجیے گا، 786، یعنی بسم اللہ شریف کا جو مطلب کہ کاؤنٹ کیا گیا تھا وہ 786 تھا، آپ نے 786 لکھ دینا ہے۔ اب وہ رنگ آپ نے پہن لینی ہے اپنے ہاتھ میں، رنگ پہن لینی ہے کم از کم روزانہ 5000 سے 6000 مرتبہ یا رحمان یا رحیم کا ورد آپ نے کرنا ہے، اور جب آپ اپنے کوانٹٹی کو پورا کر لیں، کم از کم 5000 سے اوپر ہو جائے، کم نہ ہو۔ اب آپ نے پورا کر لیا، اب آپ نے رات کو اگر آپ سونے لگے ہیں تو اس سے پہلے اگر آپ پڑھ رہے تھے تو جب بھی آپ دن میں بھی سوئیں تب، لیکن دعا کر کے سوئیں، تصور میں اس شخص کو بلا کر اس کے پر پھونک مار کے سوئیں، اگر نہیں ہے تو اگر کوئی تصویر ہے تو تصویر پہ پھونک مار کے سوئیں۔ آپ یقین مانیں کہ وہ پیارا انشاءاللہ انشاءاللہ جہاں کہیں بھی ہوگا آپ سے رابطہ بھی کرے گا اور آپ سے ملنے بھی آئے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ ایک دفعہ یہ عمل ضرور کیجئے گا، اور ایک بات یاد رکھیں، ناجائز اس کا استعمال نہ کیجئے گا، اور اگر کوئی پریشانی، دکھ تکلیف ہے، اگر کسی قسم کا مسئلہ ہے تو ضرور یاد کریں، عمل چلتے پھرتے والا عمل ہے۔ انگوٹھی آپ جو تیار کریں گے وہ پیر، جمعہ، جمعرات اور بدھ والے دن آپ تیار کریں، منگل ہفتہ کو یہ انگوٹھی تیار نہ کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اگر چاند کے پہلے دنوں میں تیار کریں گے تو زیادہ موجب ہے، اگر آپ چاند کے گھٹتے دنوں میں کریں گے تو پھر 14 کے بعد نہ کریں، ٹھیک ہے نا، 14 کے بعد نہ کریں، تو اس چیز کا بس خیال رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں، میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں۔ اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں، لوگوں تک
جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو حدیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.